ترامک آپریس روز گذاشتم و پاتوس تن مونج نیاره آروتان گون نفر از آروتان گذاشتم پاتوس وابسته تیاره دیوس ات صاحب دیوتی پاتوس ات دفع ات رام پات واره کار دیت ات دفع ات رام ات دفع کیهند ران پات گیلا. ویلکام کلاروس. تاس میشن اندر از لایت کی تو خوابی اس باسان نت اچھو اس اندر تیس پچھو بیکاز ہم اسی لیے آئے تھے کہ ہم ایکسپلور کریں گے کچھ چیزیں یہاں سے تاکہ سب بار چواری حق اصل جایا کہ پھر باقی ٹورسٹ پلیسز ہے لیکن تاکہ جو رہن لیکن تاکہ ہم چیز ایکسپلور کریں اٹس اے ویری گڈ تھنگ اشتی من من اشتی شنتی تا پا اشتی شو بود اشتی من استاد برای اشتی استاد درواز آتش خدا شو فکر استاد برای نام من آفرین من اشتی کیفیت کیت آنی شد من استاد برم کیا شد نه کیا شد من کنوشن استاد برای آسان من آتش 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 خواست کشته تو هر کنوش ترام خیلی پاتش یهیو دپاس آتش مزبا I am a doctor. ایش از بوزم اور از یو رائٹ اس کو سبر دی سبر تے بوز کو اس بنی پک پینن نہ پتا اس جو وشنا دا سی بس مطلب ویا مطلب شنا بیوٹی اس ویا اصل بس اس پتا اس یو یو ور کھت تو بٹ تھوڑا بہت پرابلم گئی روڈ اس نہ اصل پڑ کی تھوڑا بہت پرابلم مس گئی پتا یو ور ہوئی ہم نے اچھا محسوس کیا اور پھر ہم جب اگے گئے ہم نے کیو بھی دیکھی تو سب بس اس ویا ٹھیک اس لیکن اس ایک کیو اندر گسی تھی کہ لائٹ ہی اس پرابلم تکیز تم ایکسپلور دی نیچر اچھا میں پہ گوڑتے کہ بچاؤ اس نے گھر میں اندر کے اس وچ نیبر ایک تکیز لائٹ اس نے کہ تا اگر لائٹ ایسے تھوڑا بہت ایسے ایسے لائٹ اس پر اس ہکو اندر ہے تو شو کہ باقی چائنی سٹور اندر اس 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 تے بولنا کہ امریکن تم سے ہم دیو تو لیکن یہ کہ اچھا مشکل وچ مشکل کیا ہے کہ یہ گسن پرمیشن گسن مطلب ان دین کے تم اگر کرن کے ایکسکیویشن وارا سوچ میں بولنا کہ پرمیشن اس دن ہم کہ باقی ایسا مطلب ہمیں کچھ نہیں پتا ہے کہ کیا ہوتا ہے